بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم کرنے والے ہیں۔ اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حکمت بالغۃ فما تغنی النذر۔ قیامت قریب آ گئی اور چاند پھٹ گیا، یہ اگر کوئی معجزہ دیکھتے تو منہ پھیر لیتے ہیں اور کہہ دیتے ہیں کہ زوردار چلتا ہوا جادو ہے۔ انہوں نے جھٹلایا اور اپنی خواہشوں کی پیروی کی، ہر کام ٹھہرے ہوئے وقت پر مقرر ہے۔ یقیناً ان کے پاس وہ خبریں آ چکی ہیں جن میں ڈانٹ ڈپٹ کی نصیحت ہے اور کامل عقل کی بات ہے، لیکن ان ڈراؤنی باتوں نے بھی کچھ فائدہ نہ دیا۔ سورت کا تعارف، ابو واقد کی روایت سے پہلے گزر چکا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عید الاضحیٰ اور عید الفطر کی نماز میں سورہ قاف اور سورہ قمر پڑھا کرتے تھے۔ یہ روایت صحیح مسلم کی ہے۔ اسی طرح بڑی بڑی محفلوں میں بھی رسول اللہ ان دونوں کی تلاوت فرمایا کرتے تھے، کیونکہ اس میں وعد وعید کی ابتدائے آفرینش اور دوبارہ زندگی کا، ساتھ ہی توحید اور اثبات رسالت وغیرہ اہم مقاصد اسلامیہ کا ذکر ہے۔ سامعین، اب سورت کی تفسیر سماعت کیجیے۔ قیامت قریب آ گئی ہے، اللہ تعالیٰ قیامت کے قرب کی اور دنیا کے خاتمے کی اطلاع دیتے ہیں، جیسے اور آیت میں ہے۔ اللہ نے فرمایا اتا امر اللہ فلا تستعجلوه، اللہ کا امر آ چکا ہے، اب تو اس کی طلب کی جلدی چھوڑ دو۔ اور فرمایا اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، یعنی لوگوں کے حساب کا وقت ان کے سروں پر آ پہنچا اور وہ اب تک غفلت میں ہیں۔ اس مضمون کی حدیثیں بھی بہت سی ہیں۔ بزار میں ہیں کہ انس ابن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، سورج کے ڈوبنے کے وقت جبکہ وہ تھوڑا سا ہی باقی رہ گیا تھا، رسول اللہ نے اپنے اصحاب کو خطبہ دیا جس میں فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، دنیا کے گزرے ہوئے حصے میں اور باقی ماندے حصے میں وہی نسبت ہے جو اس دن کے گزرے ہوئے اور باقی بچے ہوئے حصے میں ہے۔ اور حدیث کے راویوں میں خلف ابن موسیٰ کو امام ابن حبان فقہ راویوں میں گنتے تو ہیں، لیکن فرماتے ہیں کبھی کبھی خطا بھی کر جاتے ہیں۔ مسند احمد کی روایت میں جو اس کی تقویت بلکہ تفسیر بھی کرتی ہے، وہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کی روایت ہے کہ عصر کے بعد جب کہ سورج بالکل غروب کے قریب ہو چکا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری عمریں گزشتہ لوگوں کی عمروں کے مقابلے میں اتنی ہی ہیں جتنا یہ باقی کا دن گزرے ہوئے دن کے مقابلے میں ہے۔ مسند کی اور حدیث میں رسول اللہ نے اپنی کلمے کی اور درمیانی انگلی سے اشارہ کر کے فرمایا کہ میں اور قیامت اس طرح مبعوث کیے گئے ہیں۔ مسند کی ایک اور روایت میں اتنی زیادتی ہے کہ قریب تھا کہ وہ مجھ سے آگے بڑھ جائے۔ ولید ابن عبد الملک کے پاس جب انس ابن مالک رضی اللہ عنہ پہنچے تو اس نے قیامت کے بارے کی حدیث کا سوال کیا، جس پر آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ تم اور قیامت ان دو انگلیوں کی طرح ہو۔ اس کی شہادت اس حدیث سے ہو سکتی ہے جس میں رسول اللہ کے مبارک ناموں میں سے ایک نام حاشر آیا ہے، اور حاشر وہ ہے جس کے قدموں پر لوگوں کا حشر ہو۔ یہ روایت صحیح بخاری نیز صحیح مسلم کی ہے۔ صحیح مسلم میں ہے کہ بحض رضی اللہ عنہ کی روایت سے مروی ہے کہ عتبہ ابن غزوان رضی اللہ عنہ نے اپنے خطبے میں فرمایا اور کبھی کہتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خطبہ سناتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثناء کے بعد فرمایا دنیا کے خاتمے کا اعلان ہو چکا، یہ پیٹ پھیرے بھاگی جا رہی ہے، اور جس طرح برتن کا کھانا کھا لیا جائے اور کناروں میں کچھ باقی لگا لپٹا رہ جائے، اسی طرح دنیا کی عمر کا کل حصہ نکل چکا، صرف برائے نام باقی رہ گیا ہے۔ تم یہاں سے ایسے جہان کی طرف جانے والے ہو جسے فنا نہیں، پس تم سے جو ہو سکے بھلائیاں اپنے ساتھ لے کر جاؤ۔ سنو، ہم سے ذکر کیا گیا ہے کہ جہنم کے کنارے سے ایک پتھر پھینکا جائے گا جو برابر 70 سال تک نیچے کی طرف جاتا رہے گا لیکن تلے تک نہ پہنچے گا۔ اللہ کی قسم جہنم کا یہ گہرا گڑھا انسانوں سے پر ہونے والا ہے، تم اس پر تعجب نہ کرو۔ ہم نے یہ ذکر بھی سنا ہے کہ جنت کی چوکھٹ کی دو لکڑیوں کے درمیان 40 سال کا راستہ ہے، اور وہ بھی ایک دن اس قدر پر ہوگی کہ بھیڑ بھاڑ نظر آئے گی۔ علامات قیامت، ابو عبد الرحمن سلمی رحمہ اللہ فرماتے ہیں
کہ میں اپنے والد کے ہمراہ مدائن گیا اور بستی سے 3 میل کے فاصلے پر ہم ٹھہرے۔ جمعے کے لیے میں بھی اپنے والد کے ہمراہ گیا۔ حذیفہ رضی اللہ عنہ خطیب تھے۔ آپ نے اپنے خطبے میں فرمایا، لوگوں سنو، اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ قیامت قریب آ گئی اور چاند ٹکڑے ہو گیا۔ بے شک قیامت قریب آ چکی ہے، بے شک چاند پھٹ گیا ہے، بے شک دنیا جدائی کا اعلان کر چکی ہے۔ آج کا دن کوشش اور تیاری کا ہے، کل تو دوڑ بھاگ کر کے آگے بڑھ جانے کا دن ہوگا۔ میں نے اپنے باپ سے دریافت کیا کہ کیا کل دوڑ ہوگی جس میں آگے نکلنا ہوگا؟ میرے والد نے مجھ سے فرمایا، تم نادان ہو، یہاں مراد نیک اعمال میں ایک دوسرے پر سبقت لے جانا ہے۔ دوسرے جمعے کو جب ہم آئے تو بھی حذیفہ رضی اللہ عنہ کو اسی کے قریب فرماتے ہوئے سنا۔ اس کے آخر میں یہ بھی فرمایا کہ غایت آگ ہے اور سابق وہ ہے جو جنت میں پہلے پہنچ گیا۔ چاند کا دو ٹکڑے ہو جانا، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا ذکر ہے، جیسے کہ متواتر احادیث میں صحت کے ساتھ مروی ہے، چنانچہ صحیح بخاری اور مسلم میں ہے۔ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ یہ پانچوں چیزیں، روم دھواں، لزام بطشہ اور چاند کا پھٹنا، یہ سب گزر چکا ہے۔ اس بارے کی حدیثیں سنیے۔ مسند احمد میں ہے کہ اہل مکہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے معجزہ طلب کیا، جس پر دو مرتبہ چاند شق ہو گیا یعنی پھٹ گیا، جس کا ذکر ان دونوں آیتوں میں ہے۔ بخاری میں ہے کہ انہیں چاند کے دو ٹکڑے دکھا دیے، ایک حرا کے اس طرف، ایک اس طرف۔ مسند احمد میں ہے کہ چاند کا ایک ٹکڑا ایک پہاڑ پر اور دوسرا دوسرے پہاڑ پر، اسے دیکھ کر بھی جن کی قسمت میں ایمان نہ تھا بول پڑے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری آنکھوں پر جادو کر دیا ہے۔ لیکن سمجھداروں نے کہا کہ اگر مان لیا جائے کہ ہم پر جادو کر دیا ہے تو تمام دنیا کے لوگوں پر تو نہیں کر سکتے۔ اور روایت میں ہے کہ یہ واقعہ ہجرت سے پہلے کا ہے، اور روایتیں بھی بہت سی ہیں۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے یہ بھی مروی ہے کہ رسول اللہ کے زمانے میں چاند گہن ہوا، کافر کہنے لگے چاند جادو پر ہوا ہے، اس پر یہ آیتیں مستمر تک اتری۔ ابن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، جب چاند پھٹا اس کے دو ٹکڑے ہوئے، ایک پہاڑ کے پیچھے اور ایک آگے، اس وقت رسول اللہ نے فرمایا، اے اللہ آپ گواہ رہیے۔ مسلم اور ترمذی وغیرہ میں بھی یہ حدیث موجود ہے۔ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، سب لوگوں نے اسے بخوبی دیکھا اور رسول اللہ نے فرمایا، دیکھو، یاد رکھنا اور گواہ رہنا۔ آپ فرماتے ہیں، اس وقت رسول اللہ اور ہم سب منا میں تھے، اور روایت میں ہے کہ مکہ میں تھے۔ کفار کے مجمع نے یہ طے کیا تھا کہ اگر باہر کے لوگ آ کر یہیں کہیں تو رسول اللہ کی سچائی میں کوئی شک نہیں۔ اب جو باہر سے آیا، جب کبھی آیا، جس طرف سے آیا، ہر ایک نے اس کی شہادت دی کہ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ چاند کے دو ٹکڑے ہو گئے۔ اسی کا بیان اس آیت میں ہے۔ طبری کی روایت میں ہے کہ رسول اللہ نے خاصتاً صدیق رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ اے ابو بکر، تم گواہ رہنا۔ اور مشرکین نے اس زبردست معجزے کو بھی جادو کہہ کر ٹال دیا۔ اسی کا ذکر اس آیت میں ہے کہ یہ کفار و مشرکین جب دلیل، حجت اور برہان دیکھتے ہیں، آسانی سے انکار کر دیتے ہیں کہ یہ تو چلتا ہوا جادو ہے، اور مانتے نہیں، بلکہ حق کو جھٹلا کر احکام نبوی کے خلاف اپنی خواہشات نفسانی کے پیچھے پڑے رہتے ہیں، اپنی جہالت اور کم عقلی سے باز نہیں آتے۔ ہر امر مستقر ہے، یعنی خیر خیر والوں کے ساتھ اور شر شر والوں کے ساتھ۔ اور یہ بھی مانے ہیں کہ قیامت کے دن ہر امر واقع ہونے والا ہے۔ اگلے لوگوں کے وہ واقعات جو دل کو ہلا دینے والے اور اپنے اندر کامل عبرت رکھنے والے ہیں، ان کے پاس آ چکے ہیں۔ ان کی تکذیب کے سلسلے میں ان پر جو بلائیں اتری اور ان کے جو قصے ان تک پہنچے، وہ سراسر عبرت و نصیحت کے خزانے ہیں اور واعظ و ہدایت سے پر ہیں۔ اللہ تعالیٰ جسے ہدایت کرے اور جسے گمراہ کرے، اس میں بھی اللہ کی حکمت بالغہ موجود ہے۔ ان پر شقاوت لکھی جا چکی ہے، جن کے دلوں پر مہر لگ چکی ہے، انہیں کوئی ہدایت پر نہیں لا سکتا۔ جیسے اللہ فتول عنهم يوم يدعو الداعي الى شيء نكر خش عن ابصارهم يخرجون من الاجداث كانهم جراد منتشر مهطعين الى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركناها آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر بس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کفار و مشرکین سے اعراض کر لیجئے جس دن ایک پکارنے والا ناگوار چیز کی طرف پکارے گا یہ لوگ جھکی آنکھوں قبروں سے اس طرح نکل کھڑے ہوں گے کہ گویا وہ پھیلا ہوا ٹڈی دل ہے پکارنے والے کی طرف دوڑتے ہوں گے اور کافر کہیں گے یہ دن تو بہت سخت ہے ان سے پہلے قوم نوح نے بھی ہمارے بندے نوح کو جھٹلایا تھا اور انہیں دیوانہ بتلا کر جھڑکا گیا تھا پس انہوں نے اپنے رب سے دعا کی کہ میں بے بس ہوں اے اللہ آپ میری مدد کیجئے بس ہم نے آسمان کے دروازوں کو زور کے مینے سے کھول دیا اور زمین کے چشموں کو جاری کر دیا پس اس کام پر جو مقدر کیا گیا تھا پانی خوب جمع ہو گیا اور ہم نے انہیں یعنی نوح کو تختوں اور کیلوں والی کشتی پر سوار کر لیا جو ہماری آنکھوں کے سامنے چل رہی تھی بدلہ ہے اس کی طرف سے جس کا کفر کیا گیا تھا اور بے شک ہم نے اس واقعے کو نشان بنا کر باقی رکھا بس کوئی ہے نصیحت حاصل کرنے والا بتاؤ میرا عذاب اور میری ڈرانے والی باتیں کیسی ہیں بے شک ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا ہے بس کیا کوئی نصیحت ماننے والا ہے سامعین اب آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے میدان محشر کی طرف جانا ارشاد ہوتا ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کافروں کو جنہیں معجزہ وغیرہ بھی کار آمد نہیں چھوڑ دیجئے ان سے منہ پھیر لیجئے اور انہیں قیامت کے انتظار میں رہنے دیجئے اس دن انہیں حساب کی جگہ ٹھہرنے کے لیے ایک پکارنے والا پکارے گا جو ہولناک جگہ ہوگی جہاں بلائیں اور آفتیں ہوں گی ان کے چہروں پر ذلت اور کمینگی برس رہی ہوگی مارے ندامت و شرم کے آنکھیں نیچے کو جھکی ہوئی ہوں گی اور قبروں سے نکلیں گے پھر جس طرح ٹڈی دل چلتا ہے اسی طرح یہ بھی انتشار و سرعت کے ساتھ میدان حساب کی طرف بھاگیں گے پکارنے والے کی پکار پر کان ہوں گے اور تیز تیز چل رہے ہوں گے نہ مخالفت کی تاب ہے نہ دیر لگانے کی طاقت اس سخت ہولناکی کے سخت دن کو دیکھ کر کافر چیخ اٹھیں گے کہ یہ تو بڑا بھاری اور بے حد سخت دن ہے قوم نوح پر عذاب الہی یعنی اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی اس امت سے پہلے امت نوح نے اپنے نبی نوح علیہ السلام کی جو ہمارے بندے نوح علیہ السلام تھے تکذیب کی انہیں جھٹلایا انہیں مجنون پاگل کہا اور ہر طرح ڈانٹا ڈپٹا اور دھمکایا صاف کہہ دیا تھا کہ اے نوح اگر تم باز نہ رہے تو ہم تمہیں پتھروں سے مار ڈالیں گے ہمارے بندے اور رسول نوح علیہ السلام نے ہمیں پکارا کہ پروردگار میں ان کے مقابلے میں محض ناتواں اور ضعیف ہوں میں کسی طرح نہ اپنی ہستی کو سنبھال سکتا ہوں نہ آپ کے دین کی حفاظت کر سکتا ہوں آپ ہی میری مدد فرمائیے اور مجھے غلبہ دیجئے ان کی یہ دعا قبول ہوتی ہے اور ان کی کافر قوم پر مشہور طوفان نوح بھیجا جاتا ہے موسلادھار بارش کے دروازے آسمان سے ابلتے ہوئے پانی کے چشمے زمین سے کھول دیے جاتے ہیں یہاں تک کہ جو پانی کی جگہ نہ تھی مثلا تنور وغیرہ وہاں سے زمین پانی اگل دیتی ہے ہر طرف پانی بھر جاتا ہے نہ آسمان سے برسنا موقوف ہوتا ہے نہ زمین سے ابلنا تھمتا ہے بس امر مقدر تک پہنچ جاتا ہے ہمیشہ پانی ابر سے برستا ہے لیکن اس وقت آسمان سے پانی کے دروازے کھول دیے گئے تھے اور عذاب الہی پانی کی شکل میں برس رہا تھا نہ اس سے پہلے کبھی اتنا پانی برسا نہ اس کے بعد کبھی ایسا برسے ادھر سے آسمان کی رنگت ادھر سے زمین کو حکم کہ پانی اگل دے بس ریل پیل ہو گئی علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ آسمان کے دہانے کھول دیے گئے اور ان میں سے براہ راست پانی برسا اس طوفان سے ہم نے اپنے بندے نوح علیہ السلام کو بچا لیا انہیں کشتی پر سوار کر لیا جو تختوں میں کیلیں لگا کر بنائی گئی تھیں دسر کے معنی کشتی کے دائیں بائیں کا حصہ اور ابتدائی حصہ جس پر موج تھپیڑے مارتی ہے اور اس کے جوڑ اور اس کی اصل کے بھی کیے گئے ہیں
وہ کشتی ہمارے حکم سے ہماری آنکھوں کے سامنے ہماری حفاظت میں چل رہی تھی اور صحیح و سالم وار پار جا رہی تھی۔ نوح علیہ السلام کی مدد میں کفار سے یہ انتقام تھا، ہم نے اسے نشانی چھوڑ دی، یعنی اس کشتی کو بطور عبرت کے باقی رکھا۔ قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، اس امت کے اوائل یعنی پہلے پہل لوگوں نے بھی دیکھا ہے، لیکن ظاہر معنی یہ ہے کہ اس کشتی کے نمونے پر اور کشتیاں ہم نے بطور نشان کے دنیا میں قائم رکھیں، جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَآیَةٌ لَّهُمْ أَنَّا حَمَلْنَا ذُرِّيَّتَهُمْ فِي الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ وَخَلَقْنَا لَهُم مِّن مِّثْلِهِ مَا يَرْكَبُونَ، یعنی ان کے لیے نشانی ہے کہ ہم نے نسل آدم کو بھری ہوئی کشتی میں سوار کرایا اور کشتی کے مانند اور بھی ایسی سواریاں دیں جن پر وہ سوار ہوں۔ اور جگہ اللہ نے فرمایا، اِنَّا لَمَّا طَغَ الْمَاءُ حَمَلْنَاكُمْ فِي الْجَارِيَةِ، یعنی جب پانی نے طغیانی کی ہم نے تمہیں کشتی میں لے لیا تاکہ تمہارے لیے عبرت ہو اور نصیحت ہو اور یاد رکھنے والے کان اسے محفوظ رکھ سکیں، بس کوئی ہے جو ذکر و واز حاصل کرے؟ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، مجھے رسول اللہ نے مدکر پڑھایا ہے، خود رسول اللہ سے بھی اس لفظ کی قرآت اسی طرح مروی ہے۔ اسود سے سوال ہوتا ہے کہ یہ لفظ دال سے ہے یا ذال سے؟ فرمایا، میں نے عبداللہ رضی اللہ عنہ سے دال کے ساتھ سنا ہے، اور فرماتے تھے، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دال کے ساتھ سنا ہے۔ یہ روایت بخاری، مسلم، ابو داؤد وغیرہ کی ہے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں، میرا عذاب میرے ساتھ کفر کرنے اور میرے رسولوں کو جھوٹا کہنے اور میری نصیحت سے عبرت نہ حاصل کرنے والوں پر کیسا ہوا؟ میں نے کس طرح ان دشمنان دین حق کو تہس نہس کر دیا؟ ہم نے قرآن کریم کے الفاظ اور معانی کو ہر اس شخص کے لیے آسان کر دیا ہے جو اس سے نصیحت حاصل کرنے کا ارادہ رکھے، جیسے اللہ نے فرمایا، کتاب انزلناہ الیک مبارک الایہ، یعنی ہم نے اے نبی آپ کی طرف یہ مبارک کتاب قرآن مجید نازل فرمائی ہے تاکہ لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور اس لیے کہ عقل مند لوگ یاد رکھیں۔ اور جگہ اللہ نے فرمایا، فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ الْآيَا، یعنی ہم نے اسے آپ کی زبان پر اس لیے آسان کیا ہے کہ آپ پرہیزگار لوگوں کو خوشی سنا دیجئے اور جھگڑالو لوگوں کو ڈرا دیجئے۔ مجاہد رحمہ اللہ فرماتے ہیں، اس کی قرآت اور تلاوت اللہ تعالیٰ نے آسان کر دی ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، اگر اللہ تعالیٰ اس میں آسانی نہ رکھ دیتے تو مخلوق کی طاقت نہ تھی کہ اللہ عز و جل کے کلام کو پڑھ سکے۔ میں یعنی ابن کثیر کہتا ہوں، كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذب الثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر سيعلمون غدا من الكذاب الأشر إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر قوم عاد نے بھی جھٹلایا، بس کیا ہوا میرا عذاب اور میری ڈرانے والی باتیں؟ ہم نے ان پر تیز و تند جاری ہوا بے برکتیں دن میں بھیج دی جو لوگوں کو اٹھا اٹھا کر دے پٹکتی تھی، گویا کہ وہ جڑ سے کٹے ہوئے درخت کھجور کے تنے ہیں۔ بس کیسی رہی میری سزا اور میرا ڈرانا؟ یقیناً ہم نے قرآن کو نصیحت کے لیے آسان کر دیا ہے، بس کیا ہے کوئی سوچنے والا؟ قوم ثمود نے ڈرانے والوں کو جھوٹا سمجھا اور کہنے لگے، کیا ہم میں سے ایک شخص کی ہم فرما برداری کرنے لگے؟
تو ہم یقیناً غلطی اور دیوانگی میں پڑے ہوئے ہوں گے. کیا ہمارے سب کے درمیان صرف اسی پر وحی اتاری گئی؟ نہیں، بلکہ وہ جھوٹا شیخی خورا ہے. اب سب جان لیں گے کل کو کہ کون جھوٹا اور خود پسند تھا. بے شک ہم ان کی آزمائش کے لیے اونٹنی بھیجیں گے، پس اے صالح آپ ان کے منتظر رہیے اور صبر کیجیے. ہاں، انہیں خبر کر دیجیے کہ پانی ان میں تقسیم شدہ ہے، ہر حصہ ہر ایک کو برابر پہنچایا جائے گا. انہوں نے اپنے رفیق کو آواز دی، اس نے دست درازی کی اور کوچے اونٹنی کے کاٹ دی. پس کیوں کر ہوا عذاب میرا اور ڈرانا میرا؟ ہم نے ان پر ایک نعرہ بھیجا، پس ایسے ہو گئے جیسے کانٹوں کی اوندھی ہوئی باڑ. ہم نے نصیحت کے لیے قرآن کو آسان کر دیا ہے، بس کیا ہے کوئی جو نصیحت پکڑے. سامعین، اب ان آیتوں کی تفسیر سماعت کیجئے. قوم عاد پر عذاب الہی. اللہ تعالیٰ خبر دیتے ہیں کہ قوم ہود نے بھی اللہ تعالیٰ کے رسولوں کو جھوٹا کہا اور بالکل قوم نوح کی طرح سرکشی پر اتر آئے، تو ان پر سخت ٹھنڈی مہلک ہوا بھیجی گئی. وہ دن ان کے لیے سراسر منحوس تھا، برابر ان پر ہوائیں چلتی رہیں اور انہیں تہ و بالا کرتی رہیں. دنیاوی اور اخروی عذاب میں گرفتار کر لیے گئے. ہوا کا جھونکا آتا ان میں سے کسی کو اٹھا کر لے جاتا، یہاں تک کہ زمین والوں کی حد نظر سے وہ بالا ہو جاتا، پھر اسے زمین پر اوندھے منہ پھینک دیتا، سر کچل جاتا، بھیجا نکل پڑتا، سر الگ دھڑ الگ. ایسا معلوم ہوتا گویا کھجور کے درخت کے بن سرے ٹھینٹ ہیں. دیکھو میرا عذاب کیسا ہوا، میں نے تو اس قرآن کو آسان کر دیا، جو چاہے نصیحت و عبرت حاصل کر لے. قوم ثمود پر عذاب. سمودیوں نے اللہ کے رسول صالح علیہ السلام کو جھٹلایا اور تعجب کے طور پر محال سمجھ کر کہنے لگے کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ہمیں میں سے ایک شخص کے تابعدار بن جائیں؟ آخر اس کی اتنی بڑی فضیلت کی کیا وجہ؟ پھر اس سے آگے بڑھے اور کہنے لگے، ہم نہیں مان سکتے کہ ہم سب میں صرف اسی ایک پر اللہ کی باتیں ڈالی جائیں. پھر اس سے بھی قدم بڑھایا اور اللہ کے نبی صالح علیہ السلام کو کھلے لفظوں میں جھوٹا اور پرلے سرے کا جھوٹا کہا. بطور ڈانٹ کے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اب تو جو چاہو کہہ لو، لیکن کل کھل جائے گا کہ دراصل جھوٹا اور جھوٹ میں حد سے بڑھ جانے والا کون تھا. ان کی آزمائش کے لیے فتنہ بنا کر ہم ایک اونٹنی بھیجنے والے ہیں. چنانچہ ان لوگوں کی طلب کے موافق پتھر کی ایک سخت چٹان میں سے ایک چکلے چوڑے اعضاء والی گابھن اونٹنی نکلی، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صالح علیہ السلام سے فرمایا کہ آپ اب دیکھتے رہیے کہ ان کا انجام کیا ہوتا ہے اور ان کی بپتا پر صبر کیجئے. دنیا اور آخرت میں انجام کار غلبہ آپ ہی کا رہے گا. اب ان سے کہہ دیجئے کہ پانی پر ایک دن تو ان کا ہے اور ایک دن اس اونٹنی کا. جیسے اور آیت میں ہے، اللہ نے فرمایا، لہا شرب ولکم شرب یوم معلوم. ہر باری موجود کی گئی ہے، یعنی جب اونٹنی نہ ہو تو پانی موجود ہے اور جب اونٹنی ہو تو اس کا دودھ حاضر ہے. ان کافروں اور مشرکوں نے مل جل کر اپنے رفیق قیدار ابن سالف کو آواز دی، اور یہ بڑا ہی بدبخت تھا. جیسے اور آیت میں ہے، اذ انبعث اشقاها، ان لوگوں کا بدبخت آدمی اٹھا، اس نے آ کر اس اونٹنی کو پکڑا اور زخمی کیا. پھر تو ان کے کفر و تکذیب کا میں نے بھی پورا بدلہ لیا، اور جس طرح کھیتی کے کٹے ہوئے سوکھے پتے اڑ اڑ کر کافور ہو جاتے ہیں، انہیں بھی ہم نے بے نام و نشان کر دیا. خشک چارہ جس طرح جنگل میں اڑتا پھرتا ہے، اسی طرح انہیں بھی برباد کر دیا. یا یہ مطلب ہے کہ عرب میں دستور تھا کہ اونٹوں کو كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر وَلَقَدْ صَبَّحَهُمْ بُكْرَةً عَذَابٌ مُسْتَقِرٌ فَذُوقُوا عَذَابِي وَنُذُرٌ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٌ.
قوم لوط نے بھی ڈرانے والوں کی تکذیب کی، بے شک ہم نے ان پر پتھر برسانے والی ہوا بھیجی سوائے لوط کے گھر والوں کے، انہیں ہم نے سحر کے وقت اپنے احسان سے نجات دے دی، ہر شکر گزار کو ہم اسی طرح نجات دیتے ہیں، یقیناً لوط نے انہیں ہماری پکڑ سے ڈرایا تھا لیکن انہوں نے ڈرانے والوں میں شک و شبہ اور جھگڑا کیا اور لوط علیہ السلام کو بہلا کر انہیں ان کے مہمانوں سے غافل کرنا چاہا، بس ہم نے ان کی آنکھیں اندھی کر دیں اور کہہ دیا میرا عذاب اور میرا ڈرانا چکھو، اور یقینی بات ہے کہ انہیں صبح سویرے ہی ایک جگہ پکڑنے والے مقررہ عذاب نے غارت کر دیا، میرے عذاب اور میرے ڈراوے کا مزہ چکھو، یقیناً ہم نے قرآن کو پند و عاص کے لیے آسان کر دیا ہے، بس کیا کوئی ہے سوچنے والا۔ سامعین، اب ان آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ قوم لوط پر عذاب۔ لوطیوں کا واقعہ بیان ہو رہا ہے کہ کس طرح انہوں نے اپنے رسولوں کا انکار کیا اور ان کی مخالفت کر کے کس مکروہ کام کو کیا جسے ان سے پہلے کسی نے نہ کیا تھا، یعنی اغلام بازی۔ اسی لیے ان کی ہلاکت کی صورت بھی ایسی ہی انوکھی ہوئی۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے جبرائیل علیہ السلام نے ان کی بستیوں کو اٹھا کر آسمان کے قریب پہنچا کر اوندھی مار دی اور ان پر آسمان سے ان کے نام کے پتھر برسائے، مگر لوط علیہ السلام کی ماننے والوں کو سحر کے وقت یعنی رات کی آخری گھڑی میں بچا لیا۔ انہیں حکم دیا گیا کہ تم اس بستی سے چلے جاؤ۔ لوط علیہ السلام پر ان کی قوم میں سے کوئی بھی ایمان نہ لایا تھا، یہاں تک کہ خود لوط علیہ السلام کی بیوی بھی کافرہ ہی تھی۔ قوم میں سے بھی ایک شخص کو ایمان نصیب نہ ہوا، پس عذاب الہی سے بھی کوئی نہ بچا۔ لوط علیہ السلام کی بیوی بھی قوم کے ساتھ ہی ساتھ ہلاک ہوئی، صرف آپ اور آپ کی لڑکیاں اس نحوست سے بچا لیے گئے۔ شاکروں کو اللہ اسی طرح برے اور آڑے وقت میں کام آتے ہیں اور انہیں ان کی شکر گزاری کا پھل دیتے ہیں۔ عذاب کے آنے سے پہلے ہی لوط علیہ السلام انہیں آگاہ کر چکے تھے، لیکن انہوں نے توجہ تک نہ کی بلکہ شک و شبہ اور جھگڑا کیا اور ان کے مہمانوں سے انہیں چکما دینا چاہا۔ جبرائیل، میکائیل اور اسرافیل علیہم السلام وغیرہ فرشتے انسانی صورتوں میں لوط علیہ السلام کے گھر مہمان بن کر آئے تھے، نہایت خوبصورت چہرے، پیاری پیاری شکلیں اور عفوان شباب کی عمر۔ ادھر یہ رات کے وقت لوط علیہ السلام کے گھر اترے، ان کی بیوی نے جو کافرہ تھی اپنی قوم کو اطلاع دی کہ آج لوط کے ہاں مہمان آئے ہیں، ان لوگوں کو اغلام کی بد عادت تو تھی ہی۔ دوڑ بھاگ کر لوط علیہ السلام کے مکان کو گھیر لیا۔ لوط علیہ السلام نے دروازے بند کر لیے۔ انہوں نے ترکیبیں شروع کی کہ کسی طرح مہمان ہاتھ لگیں۔ جس وقت یہ سب کچھ ہو رہا تھا شام کا وقت تھا، لوط علیہ السلام انہیں سمجھا رہے تھے، ان سے کہہ رہے تھے کہ یہ میری بیٹیاں یعنی تمہاری بیویاں موجود ہیں، تم اس بد فعلی کو چھوڑو اور حلال چیز سے فائدہ اٹھاؤ۔ لیکن ان سرکشوں کا جواب تھا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہمیں عورتوں کی چاہت نہیں، ہمارا جو ارادہ ہے وہ آپ سے پوشیدہ نہیں، تم ہمیں اپنے مہمان سونپ دو۔ جب اسی بحث و مباحثے میں بہت وقت گزر چکا اور وہ لوگ مقابلے پر تل گئے اور لوط علیہ السلام بے حد زچ آ گئے اور بہت ہی تنگ ہو گئے، تب جبرائیل علیہ السلام باہر نکلے اور اپنا پر ان کی آنکھوں پر پھیرا، سب قوم والے اندھے ہو گئے، آنکھیں بالکل جاتی رہیں۔ اب تو لوط علیہ السلام کو برا وَلَقَدْ جَاءَ آلَ فِرْعَوْنَ النُّذُرُ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كُلِّهَا فَأَخَذْنَاهُمْ أَخْذَ عَزِيزٍ مُقْتَدِرٍ أَكُفَّارُكُمْ خَيْرٌ مِنْ أُولَائِكُمْ أَمْ لَكُمْ بَرَاءَةٌ فِي الزُّبُرِ أَمْ يَقُولُونَ نَحْنُ جَمِيعٌ مُنْتَصِرٌ سَيُهْزَمُ الْجَمْعُ وَيُوَلُّونَ الدُّبُرَ بَلِ السَّاعَةُ مَوْعِدُهُمْ وَالسَّاعَةُ أَدْهَى وَأَمَرُّ۔ اور فرعونیوں کے پاس بھی ڈرانے والے آئے، انہوں نے ہماری تمام نشانیاں جھٹلائیں، پس ہم نے انہیں بڑی غالب قوی پکڑ میں پکڑ لیا۔ اے قریشیو، کیا تمہارے کافر ان کافروں سے کچھ بہتر ہیں، یا تمہارے لیے اگلی کتابوں میں چھٹکارا لکھا ہوا ہے، یا یہ کہتے ہیں کہ ہم بدلہ لینے والی جماعت ہیں؟ عنقریب یہ جماعت شکست دی جائے گی اور پیٹ دے کر بھاگے گی، بلکہ قیامت کی گھڑی ان کے وعدے کا وقت ہے اور قیامت بڑی آفت اور سخت کڑوی چیز ہے۔
سامعین اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجئے۔ قوم فرعون پر عذاب۔ فرعون اور اس کی قوم کا قصہ بیان ہو رہا ہے کہ ان کے پاس اللہ کے رسول موسیٰ اور ہارون علیہم السلام بشارت اور ڈراوے لے کر آتے ہیں، بڑے بڑے معجزے اور زبردست نشانیاں اللہ کی طرف سے انہیں دی جاتی ہیں جو ان کی نبوت کی حقانیت پر پوری دلیل ہوتی ہیں، لیکن یہ فرعونی ان سب کو جھٹلاتے ہیں، جس کی شامت میں ان پر عذاب الہی نازل ہوتے ہیں اور بالکل ہی بھس اڑا دیا جاتا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے مشرکین قریش، اب بتلاؤ تم ان سے کچھ بہتر ہو؟ جب وہ تم سے بڑی جماعت والے، زیادہ قوت والے ہو کر ہمارے عذابوں سے نہ بچ سکے تو بھلا تم کیا چیز ہو؟ کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ تمہارے لیے الہامی کتابوں میں کوئی چھٹکارا لکھا ہوا ہے کہ ان کے کفر پر انہیں تو عذاب کیا جائے لیکن تم کفر کیے جاؤ اور تمہیں کوئی سزا نہ دی جائے؟ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں، کیا ان کا یہ خیال ہے کہ ہم ایک جماعت کی جماعت ہیں، آپس میں ایک دوسرے کی مدد کرتے رہیں گے اور ہمیں کوئی برائی ہماری کثرت اور جماعت کی وجہ سے نہیں پہنچے گی؟ اگر یہ خیال ہو تو انہیں یقین کر لینا چاہیے کہ ان کی یہ ایک جہتی توڑ دی جائے گی، ان کی جماعت کا چورا کر دیا جائے گا، انہیں ہزیمت دی جائے گی اور یہ پیٹ دکھا کر بھاگتے پھریں گے، کافر شکست کھائیں گے۔ صحیح بخاری میں ہے کہ بدر والے دن اپنے ڈیرے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دعا میں فرما رہے تھے، اے اللہ، میں آپ سے آپ کا عہد و پیما یاد دلاتا ہوں، اے اللہ، اگر آپ کی چاہت یہی ہے کہ آج کے دن کے بعد سے آپ کی عبادت وحدانیت کے ساتھ زمین پر کی ہی نہ جائے۔ بس اتنا ہی کہا تھا کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے رسول اللہ کا ہاتھ پکڑ لیا اور کہا، اللہ کے رسول، بس کیجئے، آپ نے بہت التجا کر لی، اب آپ اپنے خیمے سے باہر آئے، اور زبان پر یہ دونوں آیتیں سیحزم الجمع جاری تھیں۔ عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، اس آیت کے اترنے کے وقت میں سوچ رہا تھا کہ اس سے مراد کون سی جماعت ہوگی۔ جب بدر والے دن میں نے رسول اللہ کو دیکھا کہ زرہ پہنے ہوئے اپنے ان المجرمين في ضلال وسعر يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر انا كل شيء خلقناه بقدر وما امرنا الا واحده كلمح بالبصر ولقد اهلكنا اشياعكم فهل من مدكر وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر۔ بے شک گنہگار گمراہی میں ہیں اور عذاب میں ہیں، جس دن وہ اپنے منہ کے بل آگ میں گھسیٹے جائیں گے، دوزخ کی آگ لگنے سے مزے چکھو، بے شک ہم نے ہر چیز کو ایک مقررہ اندازے پر پیدا کیا ہے اور ہمارا حکم صرف ایک دفعہ کا ایک کلمہ ہی ہوتا ہے، جیسے آگ کا جھپکنا۔ ہم نے تم جیسے بہتیروں کو ہلاک کر دیا ہے، بس کوئی ہے نصیحت لینے والا؟ جو کچھ انہوں نے اعمال کیے ہیں سب نام اعمال میں لکھے ہوئے ہیں، اسی طرح ہر چھوٹی بڑی بات بھی لکھی ہوئی ہے، یقیناً ہمارا ڈر رکھنے والے جنتوں اور نہروں میں ہیں، قدرت والے بادشاہ کے پاس راستی اور عزت کی بیٹھک میں۔ سامعین، اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجئے۔ اللہ نے تقدیر بنائی، بدکار لوگ گمراہ ہو چکے ہیں، راہ حق سے بھٹک چکے ہیں اور شکوک و اضطراب کے خیالات میں ہیں۔ یہ بدکار لوگ خواہ کفار ہوں خواہ اور فرقوں کے گنہگار ہوں، ان کا یہ فعل انہیں اوندھے منہ جہنم کی طرف گھسٹوائے گا، اور جس طرح یہاں غافل ہیں وہاں اس وقت بھی بے خبر ہوں گے کہ نہ معلوم کس طرف لیے جاتے ہیں۔ اس وقت انہیں ڈانٹ ڈپٹ کے ساتھ کہا جائے گا کہ اب آتش دوزخ کے لگنے کا مزہ چکھو، ہم نے ہر چیز کو انداز سے پیدا کیا ہے، جیسے اور آیت میں ہے اللہ نے فرمایا، ہر چیز ہم نے پیدا کی پھر اس کا مقدر مقرر کیا، اور جگہ فرمایا، اپنے رب کی جو بلند و بالا ہے، اے نبی پاکی بیان کیجئے، جس نے پیدا کیا اور درست کیا اور اندازہ کیا اور راہ دکھائی، یعنی تقدیر مقرر کی، پھر اس کی طرف رہنمائی کی۔ ائمہ اہل السنہ والجماعہ اصحاب الحدیث نے
اس سے استدلال کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی مخلوق کی تقدیر ان کی پیدائش سے پہلے ہی مقرر کر دی ہے اور ہر چیز اپنے ظہور سے پہلے اللہ کے ہاں لکھی جا چکی ہے۔ فرقہ قدریہ اس کا منکر ہے۔ یہ لوگ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے آخری زمانے میں ہی نکل چکے تھے۔ اہل السنہ والجماعہ اہل الحدیث ان کے مسلک کے خلاف اس قسم کی آیتوں کو پیش کرتے ہیں اور اس مضمون کی احادیث کو بھی۔ اس مسئلے کی مفصل بحث ہم صحیح بخاری کتاب الایمان کی شرح میں لکھ چکے ہیں۔ یہاں صرف وہ حدیثیں لکھتے ہیں جو مضمون آیت کے متعلق ہیں۔ چنانچہ صحیح مسلم، سنن ترمذی وغیرہ میں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، مشرکین قریش رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے تقدیر کے بارے میں بحث کرنے لگے، اس پر یہ آیتیں اتری۔ بروایت عمرو بن شعیب عن ابیہ عن جدہ مروی ہے کہ یہ آیتیں منکرین تقدیر کی تردید میں ہی اتری ہیں۔ مسئلہ تقدیر میں بحث کرنا برا ہے اور گمراہی کا باعث ہے۔ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کا ایک دوست شامی تھا جس سے آپ کی خط و کتابت تھی۔ عبداللہ رضی اللہ عنہ نے کہیں سن پایا کہ وہ تقدیر کے بارے میں کچھ موش گافیاں کرتا ہے۔ آپ نے جھٹ سے اسے خط لکھا کہ میں نے سنا ہے تو تقدیر کے مسئلے میں کچھ کلام کرتا ہے، اگر یہ سچ ہے تو بس مجھ سے خط و کتابت کی امید نہ رکھنا، آج سے بند سمجھنا۔ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ میری امت میں تقدیر کو جھٹلانے والے لوگ ہوں گے۔ سنن ترمذی وغیرہ میں ہے، رسول اللہ نے فرمایا، اس امت میں مسخ ہوگا یعنی لوگوں کی صورتیں بدل دی جائیں گی، یاد رکھو یہ ان میں ہوگا جو تقدیر کو جھٹلائیں اور زندیقیت یعنی بے دینی کریں۔ صحیح مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر چیز اللہ کے مقرر کردہ اندازے سے ہے، یہاں تک کہ نادانی اور عقل مندی بھی۔ صحیح مسلم کی ایک اور روایت میں ہے، رسول اللہ نے فرمایا، اللہ سے مدد طلب کرو اور عاجز اور بیوقوف نہ بنو، پھر اگر کوئی نقصان پہنچ جائے تو کہہ دو کہ یہ اللہ تعالیٰ کا مقرر کیا ہوا تھا اور جو اللہ نے چاہا کیا، پھر یوں نہ کہو کہ اگر یوں کرتا تو یوں ہوتا، اس لیے کہ اس طرح اگر کہنے سے شیطانی عمل کا دروازہ کھل جاتا ہے۔ سنن ترمذی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن عباس رضی اللہ عنہما سے فرمایا کہ جان رکھو اگر تمام امت جمع ہو کر تمہیں وہ نفع پہنچانا چاہے جو اللہ نے تمہاری قسمت میں نہیں لکھا تو نہیں پہنچ سکتی، اور اگر سب اتفاق کر کے تمہیں کوئی نقصان پہنچانا چاہے اور تمہاری تقدیر میں وہ نہ ہو تو نہیں پہنچ سکتے، قلمیں خشک ہو چکی اور دفتر لپیٹ کر تہہ کر دیے گئے۔ ولید ابن عبادہ رحمہ اللہ نے اپنے والد عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ کی بیماری میں جبکہ ان کی حالت بالکل غیر تھی عرض کیا کہ ابا ہمیں کچھ وصیحت کر جائیے۔ عبادہ رضی اللہ نے فرمایا، اچھا مجھے بٹھا دو۔ جب لوگوں نے آپ کو بٹھا دیا تو آپ نے فرمایا، اے میرے پیارے بچے، ایمان کا لطف تجھے حاصل نہیں ہو سکتا اور اللہ تعالیٰ کے متعلق جو علم تجھے ہے اس کی تہ تک تو نہیں پہنچ سکتا جب تک کہ تیرا ایمان تقدیر کی بھلائی برائی پر نہ ہو۔ میں نے پوچھا، ابا میں کیسے معلوم کر سکتا ہوں کہ میرا ایمان تقدیر کے خیر و شر پر ہے؟ فرمایا، اس طرح کہ تجھے یقین ہو کہ جو تجھے نہیں ملا وہ ملنے والا تھا ہی نہیں اور جو تجھے پہنچا وہ ٹلنے والا ہی نہ تھا۔ میرے بچے سن، میں نے رسول اللہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے قلم کو پیدا کیا اور اسے فرمایا لکھ، پس وہ اسی وقت چل پڑا اور قیامت تک جو ہونے والا تھا سب لکھ ڈالا۔ اے بیٹے، اگر تو انتقال کے وقت تک اس عقیدے پر نہ رہے تو تو جہنم میں داخل ہوگا۔ ترمذی میں یہ حدیث ہے اور امام ترمذی فرماتے ہیں حسن صحیح ہے۔ صحیح مسلم میں ہے، اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان کی پیدائش سے 50,000 برس پہلے مخلوقات کی تقدیر لکھی جبکہ اللہ کا عرش پانی پر تھا۔ امام ترمذی رحمہ اللہ اسے حسن صحیح کہتے ہیں۔ پھر پروردگار عالم اپنی چاہت اور احکام کے بے روک ٹوک جاری اور پورا ہونے کو بیان فرماتے ہیں کہ جس طرح جو کچھ میں نے مقدر کیا ہے وہی ہوتا ہے، ٹھیک اسی طرح جس کام کا میں ارادہ کروں صرف ایک دفعہ کہہ دینا کافی ہوتا ہے، دوبارہ تاکیداً حکم دینے کی ضرورت نہیں ہوتی، ایک آنکھ جھپکنے کے برابر میں وہ کام میری حسب چاہت ہوتا ہے۔ عرب شاعر نے کیا ہی اچھا کہا ہے، اذا ما اراد اللہ امرا فانما یقول له کن قولۃ فیکون، یعنی اللہ تعالیٰ کی شان تو یہ ہے کہ جب کبھی جس کسی کام کا ارادہ کرتے ہیں صرف فرما دیتے ہیں کہ ہو جا، وہ اسی وقت ہو جاتا ہے۔ ہم نے تم جیسوں کو تم سے پہلے ان کی سرکشی کے باعث فنا کے گھاٹ اتار دیا ہے، پھر تم کیوں عبرت حاصل نہیں کرتے؟
ان کے عذاب اور ان کی رسوائی کے واقعات میں کیا تمہارے لیے نصیحت و تذکیر نہیں؟ جیسے اور آیت میں اللہ نے فرمایا وَحِيلَ بَيْنَهُمْ وَبَيْنَ مَا يَشْتَهُونَ كَمَا فُعِلَ بِأَشْيَاعِهِمْ مِنْ قَبْلِ، یعنی ان کے اور ان کی چاہت کے درمیان پردہ ڈال دیا گیا جیسے کہ ان جیسے ان سے اگلوں کے ساتھ کیا گیا تھا، جو کچھ انہوں نے کیا وہ ان کے نام اعمال میں مکتوب ہے جو اللہ کے امین فرشتوں کے ہاتھ میں محفوظ ہے، ان کا ہر چھوٹا بڑا عمل جمع شدہ اور لکھا ہوا ہے، ایک بھی تو ایسا نہیں رہا جو لکھنے سے رہ گیا ہو۔ چنانچہ سنن ابن ماجہ میں ہے، رسول اللہ فرماتے ہیں صغیرہ گناہ کو بھی ہلکا نہ سمجھو، اللہ کی طرف سے اس کا بھی مطالبہ ہونے والا ہے، کسی گناہ کو چھوٹا نہ سمجھو۔ سلیمان بن مغیرہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں ایک مرتبہ مجھ سے ایک گناہ سرزد ہو گیا جسے میں نے حقیر سمجھا، رات کو خواب میں دیکھتا ہوں کہ ایک آنے والا آیا ہے اور مجھ سے کہہ رہا ہے اے سلیمان لا تحقرن من الذنوب صغیرا ان الصغیر غدا يعود كبيرا ان الصغیر ولو تقادم عهده عند الاله مسطر تسطيرا فرجز هواك عن البطالة لا تكن صعب القياد وشمرا تشميرا ان المحب اذا احب الهه طار الفؤاد والهم التفكيرا فاسأل هدايتك الاله بنية فكفى بربك هاديا ونصيرا، یعنی صغیرہ گناہوں کو بھی حقیر اور ناچیز نہ سمجھ، یہ صغیرہ کل کبیرہ گناہ ہو جائیں گے، گو گناہ چھوٹے چھوٹے ہوں اور انہیں کیے ہوئے بھی عرصہ گزر چکا ہو، اللہ کے پاس وہ صاف صاف لکھے ہوئے موجود ہیں۔ بدی سے اپنے نفس کو روکے رکھ اور ایسا نہ ہو جا کہ مشکل سے نیکی کی طرف آئے، بلکہ اونچا دامن کر کے بھلائی کی طرف لپک۔ جب کوئی شخص دل سے اللہ سے محبت کرتا ہے تو اس کا دل اڑنے لگتا ہے اور اسے اللہ کی جانب سے غور و فکر کی عادت الہام کی جاتی ہے۔ اپنے رب سے ہدایت طلب کر اور نرمی اور ملائمت کر، ہدایت اور نصرت کرنے والے رب تجھے کافی ہوں گے۔ پھر ارشاد ہوتا ہے کہ ان بدکاروں کے خلاف نیک کا لوگوں کی حالت ہوگی، وہ تو ضلالت و تکلیف میں تھے اور اوندھے منہ جہنم کی طرف گھسیٹے گئے اور سخت ڈانٹ ڈپٹ ہوئی، لیکن یہ نیک کار جنتوں میں ہوں گے، بہتے ہوئے خوشگوار صاف شفاف چشموں کے مالک ہوں گے، اور عزت و کرامت، رضوان و فضیلت، جود و احسان، فضل و امتنان، نعمت و رحمت، آسائش و راحت کے مکان میں خوش خوش رہیں گے۔ باری تعالیٰ مالک و قادر کا قرب انہیں نصیب ہوگا جو تمام چیزوں کے خالق ہیں، سب کے اندازے مقرر کرنے والے ہیں، ہر چیز پر قدرت رکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان پرہیزگار اللہ سے ڈرنے والے لوگوں کی ایک ایک خواہش پوری کریں گے، ایک ایک چاہت عطا فرمائیں گے۔ مسند احمد میں ہے، رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم